बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नो के कलम के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामीन, आपका इस्तकबाल है हमारे इस लाइव शो में। आज हमें आपके सामने हाजिर होना पड़ा। असल में मामला ये है कि कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पे एक एक वीडियो वायरल हुआ, जिसके बाद एक मुबैना तौर पे उसे मुतनाज़िया कहा गया, बल्कि उसे ये भी कहा गया कि ये गुस्ताखाना कलाम किए गए हैं। तो उस सिलसिले में हम आज बात करने जा रहे हैं। हमारे साथ अबू तुराब भाई जुड़े हैं, एडवोकेट मुनीर नजार साहब मारूफ वकील हैं, माहिर कानून हैं। हमारे साथ शाकिर अहमद साहब भी जुड़े हुए हैं, कहीं चले गए, अभी वो ज्वाइन करेंगे। वो भी जर्नलिस्ट हैं। तो बहरहाल पहले मैं अबू तुराब साहब से जानना चाहूँगा कि अबू तुराब साहब मुझे बताएं, आप क्या जानते हैं इस मामले के मुतालिक? ये क्या मामला किस हद तक सही है? क्या वाकतन इसमें गुस्ताखाना कलाम या गुस्ताखी हुई है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़ या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वक़ूलु क़ौलन सदीदा। अल्लाह तबारक व तआला छ यथ आयत करीमस अंदर फरमावन, ए लुको यमो ईमान ओन, अल्लाह ताला सुन खौफ थयु, बे ऐसियो कथ करान सेज, कथ ऐसियो करान पज, बे ऐसियो कथ करान शूबुन। हालांकि अतनस आव यह दपन कि हक कथ करियो तुम शूबुन, यस यमो कथ कर यह न बज़ाहिर शूबुन कह। अगर आमस मज अगर खवासस मज आसे यमो यह बयान कोरमुत, यतनस खाली आसन उलमाई किराम जुड़ेमुत, ततनस ओस कुनि हदस ताम तेल ते सही, क्याजि तिम छ समझनुक मवाद थवान। मगर यह कर दिमो आमस अंदर कथ, यत अंदर अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीमस अंदर फरमावा, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तक़ूलू राइना। ए लुको यमो ईमान ओन, राइना लफ्ज मजू इस्तेमाल करान के। ये राइना लफ्ज इस्तेमाल करान यहूदो नसारान अम एवज तिम यसान कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिज तौहीन करो दबी आवाज में। हालांकि यह अल्फाज वो सही, मगर तिम अत मिस यूज करान। अमि वजह से फरमो अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीमस मज, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तक़ूलू रायना कूलुन जुरना, यानी कि यह रायना लफ्ज छुन इस्तेमाल करन। लुब लुबाब अगर करो अमुक पेश कि युन लहज ओस न सही कह, यम तरीके यमो कलाम कर, अगर खवासस खतर अत कह गुंजाइश, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिज सुन्नत छ सानि खतर उस्वे हसना, तिहिंज जिंदगी छ सानि खतर बेहतरीन नमूना। अतनस हेको अस यह चीज ते दपित, अतर मथन छ सुन्नत हयातु नबी, मिसवाक करन छ हयातु नबी, सुनतन पे अमल करन छ हयातु नबी। मगर युस आमस मज अमि तरीके यह बयान बाजी छ, अमि सच गसान लुकन हिंस दिल आजारी, मुसलमानन हिंद सेंटिमेंट छ गसान हर्ट। बस वह एडवोकेटस निश रटियो तुम अख बाइटस। सलाम अलैकुम। ओके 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 अबू तुराब साहब, मैं आपके पास आऊंगा। शाकिर साहब, चूंकि युस कश्मीरी में कशर पर करो कत किन उर्दू पर, शाकिर साहब तो कत में कंफर्टेबल? बाद सलाम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। बेहतर गो शाकिर कशर साहब, ताकि ओके ओके ताकि कशर समझ। अजान गई, तुम करियो मुनीर साहब सत कत, ये गई अजान, तुम करियो, बह कर म्यूट, तुम करियो मुनीर साहब सत कत, पत कर बह इंशाअल्लाह। ओके ओके ओके। अच्छा मुनीर साहब तुह ती आज़ादी, तुम करवा कशर पे कत, उर्दू पे करवा कत। तो बह कर सवाल कशर पे, मे बासान अबू तुराब साहब कशर पे कत। अलबत्ता मामला कि मामला यह है एडवोकेट साहब कि जो सबसे पहले रिएक्शन दिया वो मौलाना सिकंदर साहब के बयान पे वो शाकिर साहब ने दिया। और बड़ा जबरदस्त इनका रिएक्शन था उस पे, वो बहुत वायरल हुआ, बल्कि उस पे रिएक्शंस, डिबेट्स शुरू हुए, डिस्कशंस शुरू हुए, यहाँ तक कि मामला मुफ्ती आजम जम्मू कश्मीर तक पहुंचा। और उसके बाद ये भी खबरें आई कि उनके खिलाफ एक समन भी जारी हुआ, उनको हाजिर होने के लिए कहा गया है। तो कानूनी पहलू से मुझे बताएं, चूंकि आप माशाल्लाह कानून पढ़ते हैं, जानते हैं, और शरई कवानीन पे भी नजर होगी आपकी इंशाल्लाह, आपके अंदर है, अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है। तो आप कैसे देखते हैं इसको, बयान को? क्या वाकतन ये गुस्ताखाना कलाम थे, ऐसी जरूरत थी, या उनका अंदाज बयां कुछ और था, कुछ किसी और तरीके से उनको ये बात कहनी थी?
دیکھیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اذان ادھر بھی ہو گئی. اب مجھے بتائیے کیا کرنا ہے, مجھے بھی چپ کرنا ہے یا بولنا ہے؟ آپ جاری رکھیں, آپ جاری رکھیں. اب چونکہ یہ معاملہ ہے ابھی, تو اس میں ہمیں تھوڑی گنجائش ہے, ہو سکتی ہے. سہیل صاحب آپ کے یہاں سے اذان نہیں ہو گئی؟ نہیں یہاں نہیں ہوئی اذان, یہاں پہ اذان نہیں ہوئی, یہاں پہ ابھی 5 منٹ چلے لیٹ ہو جائے گی. اشہد ان لا الہ الا اللہ. چلے مجھے لگ رہا ہے کہ پہلے اذان کا ہی جواب دیں گے. اوکے ٹھیک ہے. بہتر وہی رہے گا. اگر ابو تراب صاحب فری ہیں تو آپ ابو تراب صاحب تو ہیکو کہیں بھی ایڈ کرت, اگر تو باسان سے کہ تو رودو ون کانٛہہ چیز تیز کالس کریو, تاکہ ہمارے ناظرین بھی ابھی جو دیکھ رہے ہیں وہ ان تہندس مز تہ گژھِ اضافہ, تہذ ان کی نالج میں بھی اضافہ ہوتا. اگر تو یہ بی کی ایڈ کرن نہ اگر اس صحیح کتھ چھو تُہۍ فرماوان. اگر أسۍ وٕچھو بظٲہر اگر قرآن و حدیث تمیُک مطالعہ کرو أسۍ, بہٕ چھُس بہس ییٚتہِ طٲلب علم کتھ کران حظ, اگر مطالعہ کرو علماء کرامن ہندِ لیولہِ پٮ۪ٹھ چھنہٕ اتھ منٛز یِوان کانٛہہ قباحت اتھِ کینٛہہ. تُہۍ سمجھزیو, تُہۍ تھٲیزیو سمجھنُک تھوڑا مواد. علماء کرامن اگر یہِ خطاب آسہِ, کیازکہِ تِمن چھِ آسان واریاہ ڈیٖپ نالیج, تِم چھِ آسان, تِمن چھِ علمی سطح واریاہ ہاے آسان. اگر تمہِ اعتبار وٕچھو کہ رسول قرآنِ کریٖمس منٛز چھُ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماوان کہ رسول لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہٕنٛز زندگی چھِ تۄہہِ خٲطرٕ بہتریٖن نموٗنہٕ. اگر یِمو واش روٗمُک استعمال تہِ کوٚر بظٲہر تمہِ اعتبار اوس ٹھیٖک, قباحت ٲس نہٕ کینٛہہ, مگر یہِ اوس عامس منٛز خطاب. عامس منٛز پزِ ہا یِمن الفاظن ہُنٛد چُناو کرُن بہتر, کیازکہِ یہِ ٲسۍ عام بوزان. حالانکہِ تِمو منٛز ما گژھِ کٲنٛسہِ دِل آزٲری, کینٛہن مُسلمانن ما گژھن سینٹِمنٹ ہٲٹ. بیٚیہِ کیازِ چھُ ہمیشہِ یِوان یہِ علماء صلفن یہ توہین رسالتُک معاملہٕ. بریلوی حضرات ییٚلہِ تہِ بیان کران تِہُنٛد جوشہِ خطابت تہِ چھُ آسان واریاہ ہاے, مگر تمہِ وِزِ چھِنہٕ تِم توحیٖد بیان کٔرِتھ کُنہِ تہِ حسابہٕ انبیاء کرامن ہٕنٛز توہین زانٛہہ تہِ کران. ہر وِزِ ییٚمہِ وِزِ تہِ تُہۍ وٕچھِو امہِ طریٖقُک معاملہٕ چھُ گژھان, سُہ چھُ گژھان علماء صلفنٕے متعلق. حالانکہِ مےٚ دوٚپ بیٚیہِ تہِ چھُس بہٕ عرض کران کہ اگر علماء کرامن ہٕنٛزِ لیولہِ پٮ۪ٹھ وٕچھو اتھ منٛز چھُنہٕ کانٛہہ تہِ قباحت, مگر یِمن پزِ ہے الفاظن ہُنٛد چُناو کرُن صحیح, کیازکہِ یہِ بیان ٲسۍ سٲری عام بوزان. یِمن پزِ ہے استعمال کرُن کہ أتٕر متھٕنۍ تہِ چھِ حیاتُ نبی, مسواک کرُن تہِ چھُ حیاتُ نبی, سۄنتن پٮ۪ٹھ عمل پیرا گژھُن تہِ چھُ حیاتُ نبی. اچھا ابو تراب صاحب, مےٚ چھُ اکھ چیٖز زانُن تۄہہِ نِش بیٚیہِ کہِ اگر یِمن اندازِ بیان یِمن ہُنٛد صحیح اوس نہٕ کینٛہہ, تہٕ کیٛاہ یہِ اندازِ بیان صحیح نہ آسُن, یا یہِ جٲیز ٲسا اتٮ۪تھ کتھ کرٕنۍ نہ ٲسا کرٕنۍ, کیٛاہ یا گُستاخانہ یتھ منٛز یا نعوذ باللہ, یا یہِ چھا گُستٲخی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شانس منٛز؟ مےٚ کٔر گۄڈنیتھٕے سورہ بقرہٕچ اکھ آیتِ کریٖمہ کوٹ, یا ایُہا الذین آمنوا لا تقولوا راینا. تِمن حرفن ہُنٛد, تِمن لفظن ہُنٛد استعمال, اگر نہٕ تِمن منٛز بظٲہر کانٛہہ قباحت تہِ چھےٚ یِوان اتھِ, مگر تِمن لفظن ہُنٛد استعمال چھُنہٕ اَسہِ کرنُے. یِمو سۭتۍ دٔبی آواز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن توہین یی کرنہٕ. حالانکہِ یہِ چھےٚ اُمتہٕ خٲطرٕ نصیحت. قرآنِ کریٖمٕچ آیات چھِ یونیورسل, قیامتہٕ کِس صبحس پٮ۪ٹھ تام گژھِ اتھ پٮ۪ٹھ عمل. یہ امتس خاطر نصیحت کہ آیندٕ ین وٲلِس دورس منٛز تہِ اتھ نِش کٔرزیو تُہۍ یہِ استدلال, کانٛہہ تہِ حرف, کانٛہہ تہِ لفظ سُہ یُس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن ہٕنٛدِ شانہِ خلاف آسہِ, سُہ ٲسۍزیو نہٕ تُہۍ استعمالٕے کران حظ. یی چھُ اَسہِ یژھان ونُن حظ. اچھا یہِ چھا حدیث تہِ کہ شانہِ خلاف یُس آسہِ یا یہِ چھُ قرآن, یہِ چھُ قرآنِ کریٖمٕچ آیات, یہِ چھِ قرآنِ کریٖمٕچ آیات. یہوٗد و نصاران ٲسۍ امہِ طریٖقہٕ کران یہِ لفظ بیان, تِم ٲسۍ پتہٕ کنہِ بیہوان, پتہٕ ٲسۍ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خۄطبہٕ ارشاد فرماوان, پتہٕ ٲسۍ تِم دپان اسہِ نہ حظ بوٗزُے نہٕ, وقولوا راینا, تِم ٲسۍ دپان راینا لفظ, یعنی کہ بیٚیہِ دٔپتو اکہِ لٹہِ, بیٚیہِ کٔرتو اکہِ لٹہِ ارشاد. مگر اتھ منٛز ٲسۍ تِم دپان راینا, تِم ٲسۍ نوٗنس پٮ۪ٹھ لگاوان زور. امہِ طریٖقہٕ تمیُک مطلب گوٚو معاذ اللہ گبہِ رٲچھا. ییٚلہِ تِمن صحابہ کِبار ٲسۍ دپان تۄہہِ کیٛاہ دوٚپوٕ, تِم ٲسۍ دپان بیٚیہِ اَسے دوٚپ راینا. یِتھ کٔنۍ وٕنکیٚنس علماء کرام تُہۍ وٕچھِو اکثر بیشتر چھِ کران, تِم چھِ دپان اَسہِ نَے دوٚپُے کِہیٖنۍ, تُہۍ وٕچھِو بیان کیٛاہ دوٚپ اَسہِ, حالانکہِ تتھ منٛز چھِ آسان گۄڈٕ گُستٲخی گٔمٕژ.
اوکے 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 ابو تراب صاحب تھی روزو ایسے جڑت تہد پوائنٹ آو چلیے ایڈوکیٹ منیر صاحب میں باسان اذان گئی ات لگ بھگ مکمل اگر جی گئی جی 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 اچھی جی آپ نے شکریہ سوال شکریہ سہیل جی جی آپ جی نے جی سوال بالکل بالکل کرنے کی بالکل ضرورت تو نہیں ہے. جی جی بالکل میں نے سن لیا. میں آپ ہاں لوگوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اس لائیو ڈبیٹ میں دعوت دی. دیکھیے ابو تراب صاحب کا بہت بہت شکریہ. الحمدللہ انہوں نے اس ڈبیٹ کی جو شروعات کی ماشاءاللہ قرآن پاک کی ایک آیت سے کی. تو جس بات کو یا میں کہوں گا چھوٹی سی ہماری محفل ہے یہاں پہ جس محفل میں قرآن پاک کی تلاوت سے شروعات ہوئی الحمدللہ اس محفل میں اللہ تعالیٰ کی برکت ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہیں. اور قرآن اور سننا ہمارے لیے الحمدللہ راہ ہدایت ہے. آپ کا جو سوال تھا ابو تراب صاحب کے طرف وہ یہ تھا کہ کیا میں تاکی ہوئی یا نہیں, یہی تھا نا سوال آپ کا. میں ابو تراب صاحب سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ ابو تراب صاحب کیا آپ نے وہ ویڈیو پورا دیکھا ہے؟ جی ابو تراب صاحب میں نے وہ ویڈیو پورا نہیں دیکھا ہے, میں نز وچھ نہٕ پورٕ ویڈیو کینٛہہ مگر یُس تمیُک کنٹیکٹ اگر تمیُک کنٹیکٹس وٕچھو پٔتِم تہِ تہٕ برونٛٹھِم تہِ کنٹیکٹس یُس وٕچھو مگر تیٚلہِ تہِ یُس یِمو الفاظات استعمال کٔرۍ مےٚ کوٚر گۄڈے عرض کہِ یِم چھِ دپان لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمن ہٕنٛز زندگی چھےٚ سانہِ خٲطرٕ بہتریٖن نموٗنہٕ. یِتھ کٔنۍ تِم واش روٗم ٲسۍ اژان تِم ٲسۍ ژانان کھووُر کھور اَسہِ تہِ پزِ ژانُن کھووُر کھور. بظٲہر دوٚپ مےٚ گۄڈے کہِ اتھ منٛز چھنہٕ بظٲہر اگر علماء کرامن ہٕنٛزِ لیولہِ پٮ۪ٹھ وٕچھو اتھ منٛز چھنہٕ کانٛہہ قباحت یِوان اتھِ مگر یِم ٲسۍ خطاب کران عامس امہِ طریٖقہٕ چھُس بہٕ دپان کینٛہن ہٕنٛدۍ سینٹِمنٹ ما گژھن بہم ابو تراب صاحب بہم تور تہِ مےٚ ووٚن سمپل سوال کہ تۄہہِ چھُوا سُہ ویڈیو پوٗرٕ وٕچھمُت کِنہٕ نہ بس نہ تُہنٛد نہ جواب مےٚ چھُ نہ حظ بالکل حظ اسہِ وٕچھ نہٕ پوٗرٕ پوٗرٕ سُہ وٕچھ چھُ نہٕ بہٕ مےٚ ونو ویٖڈیو تۄہہِ کینٛہہ. 52 منٹ تہٕ 35 سیکنڈن ہُنٛد چھُ سُہ ویڈیو. ٹھیٖک چھِ حظ ٹھیٖک حظ سُہ ویڈیو وٕچھ مےٚ پوٗرٕ الحمدللہ. تمیُک اگر أسۍ وٕچھو تُہنٛدِ کتھِ ہُنٛد کہِ تُہنٛزٕے کتھ دۄہراو بہٕ بیٚیہِ لُبہِ لُباب یُس چھُ سُہ چھُ یہِ کہِ حضوٗرن ہٕنٛز تکلیٖفات کیٛاہ ٲسۍ تمہِ وِزِ, صحابن ہٕنٛز تکلیٖفات کیٛاہ ٲسۍ تمہِ وِزِ. تتہِ اوس یِوان وننہٕ صحابن اوس یِوان وننہٕ دیٖنِ اسلام ترٲیِو, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترٲیوُن, أسۍ ہسا دِمو تۄہہِ دُنہِچ زندگی عیشو آرامن ہٕنٛز. یہ چھُ شروعاتے باقی چھِ الحمدللہ تمہِ پتہٕ. تۄہہِ یۄس ماشاء اللہ قرآنِ پاکٕچ آیت ییٚتٮ۪ن تلاوت کرو تمیُک پوٗرٕ الفاظ کر بہٕ تلاوت. سُہ گوٚو یہِ یا ایُہا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم. سورۃ البقرٕچ آیت چھِ آیت نمبر 104. اتھ منٛز چھِ اللہ تعالیٰ فرماوان گۄڈنیتھ چھِ خطاب ایمان والٮ۪ن, صحیح کتھ حظ اے ایمان والو یہِ ما ٲسِو راعینا ما ٲسِو ونان بلکہِ ٲسِو ونان اسہِ اوس بوٗز اسہِ اوس وُچھ. صحیح وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم. یُس دوٚیِم امیُک پارٹ چھُ سُہ چھُ کٲفرن پٮ۪ٹھ. یہ چھِ سۄ صحیح آیت یتھ منٛز أکسٕے آیتہِ منٛز دۄن قومن چھِ خطاب یِوان دِنہٕ. أسۍ ہٮ۪کو نہٕ یہِ آیت أکسٕے قومس پٮ۪ٹھ منتخب کٔرِتھ کینٛہہ. ٹھیٖک یہ چھُ میون گۄڈنیُک عرض اکھ. اتھ منٛز چھِ ٹھیٖک اللہ تعالیٰ وٕچھو بہٕ پرٕ انگلش ٹرانسلیشن تمِچ. او یوٗ ہو بلیو say not to the messenger of Allah Raina but say unzurna and listen and for disbelievers is a painful punishment. یعنی تُہنزِ کتھِ ہُنٛد ونہٕ بہٕ فردر کہِ اتھ منٛز آو مومِنن گۄڈنیتھ خطاب مومنن آو کہِ یہِ ما خطاب ٲسِو ونان گۄڈنیتھ یِتھ کٔنۍ ما ٲسِو ونان یِتھ کٔنۍ ٲسۍزیو ونان. پتہٕ ہسا چھُ کٲفرن خٲطرٕ
عذاب کیازِ کہ تِم ٲسۍ کران گُستاخی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اصلس اندر مومن ٲسۍ ٲسۍ یہِ کران چیٖز implement کران کٲفر یہوٗد و نصاران لیٹ می کمپلیٹ نہ بوٗزِو لیٹ می بہٕ کرٕ کمپلیٹ کٔرِو کٔرِو بہٕ کرٕ کمپلیٹ بہٕ یِمہٕ توٚتُے مےٚ ووٚن خٲلی کانٹیکس کیازِ کہ تۄہہِ وَنیو آیت نا أڑٕے تۄہہِ کریو آیت أڑٕے تُہُنٛد دوٚیِم مطلب اوس یہِ کہِ یۄس تُہٕنٛز کتھ دوٚیِم ٲس یِمن ہسا ڈیٖپ نالیج چھےٚ دیٖنٕچ تِہنٛدِ نظرِ منٛز نسا چھنہٕ یہِ گُستٲخی کینٛہہ صحیح أسۍ تہِ چھِ یی وَنان أسۍ تہِ چھِ یِہے کتھ وَنان کہِ دیٖنِ اِسلامُک علم یُس چھُ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو حجت الوداہس نِش یُتھُے فرمو میٲنۍ کٲم ٲس جگہ جگہ پٮ۪ٹھ واتناوان اصحابِ کرامن رضوان اللہ علیہم اجمعین دیٖنِ اسلام چھُ اَسہِ ہیٚچھناوان نکاح کہِ دۄہ یُتھُے گۄڈنِچ رات تُہۍ خاندارنہِ سۭتۍ بِتٲیِو کِتھ کٔنۍ چھُ تۄہہِ گۄڈنِچ رات پننہِ خاتوٗن سۭتۍ گُزارٕنۍ اللہُمہ انی اعوذ بِکَ مِن الخبث والخبائث یہ چھُ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اَسہِ ہیٚچھناوان ییٚلہِ أسۍ باتھ روٗمس منٛز چھِ اژان لیٹریٖن منٛز چھِ اژان یُتھُے واپس چھِ نیران دٔچھُن کھوٚر چھِ کڑان غفرانک یا الحمدللہ الذی اذہب عن العذا وعافانی یہ طور طریقہٕ تہِ ہیٚچھنو اَسہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبحٲے نِندرِ وۄتھنہٕ وِزِ الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ بعث والنشور باتھ روٗم اژنہٕ وِزِ پتہٕ وضوٗ کرنہٕ وِزِ پتہٕ مسجد اژنہٕ وِزِ مسجد نیرنہٕ وِزِ پتہٕ فیملی منٛز بیٚیہِ واپس اژنہٕ خٲطرٕ فیملی سلام پتہٕ کاربار کرنہٕ خٲطرٕ گۄڈنیتھ دعا چھنا بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ صحیح کتھ یا اے خدایہِ بہٕ درٛاسے چٲنِس ناوس پٮ۪ٹھ بوٗزِو تُہۍ بہٕ درٛاسے چٲنِس ناوس پٮ۪ٹھ بہٕ یِمے تہِ چٲنِس ناوس پٮ۪ٹھ مےٚ دِ توفیٖق کہِ بہٕ گوٚژھُس نہٕ کٲنٛسہِ لیکھٕ ژارُن بہٕ گوٚژھُس نہٕ کٲنٛسہِ بُرٕ وَنُن مےٚ گژھِ نہٕ کانٛہہ بُرٕ وَنُن بہٕ گوٚژھُس نہٕ کٲنٛسہِ ظُلم کرُن مےٚ گژھِ نہٕ کانٛہہ ظُلم کرُن دفتر وٲتِتھ حلال روزی کمٲیی ہُنٛد دعا کرُن یہِ تہِ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مےٚ چھُ بچپنس منٛز أکِس مولوی صٲبس نِش پوٚرمُت الحمدللہ اثر چھُ مےٚ وُنہِ تمیُک بہٕ چھُس الحمدللہ اہل حدیث طبقُک بہٕ کرٕ اوپنلی ییٚتٮ۪ن ڈکلیئر مگر پوٚرمُت چھُ مےٚ أکِس بریلوی مولوی صٲبس نِش ٹھیک حظ ان کی ایک بات جو میں نے 20 سال پہلے سنی ان کے منہ سے اللہ تعالیٰ ان کو صحت یاب فرمائے وہ زندہ ہے مولوی مشتاق احمد رسل صاحب وہ لسجن کے ہیں انہوں نے کہا کہ ہم جو کہتے ہیں نا حیات النبی اپنے نبی کو اپنی زندگی میں زندہ رکھو ہم نے پوچھا کیسے انہوں نے فرمایا صبح اٹھو گے یہ دعا پڑھنی ہے وضو کرو گے یہ دعا پڑھنی ہے نماز پڑھو گے یہ دعا پڑھنی ہے دفتر جاؤ گے یہ دعا پڑھنی ہے تو اس طریقے سے آپ نبی کی ساری سنتوں پہ عمل کرو گے آپ داڑھی رکھنی ہے نبی کی سنت ہے اس کا مطلب ہے آپ نے ہاں بظاہر دیکھیں ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم کوئی فرشتے ہیں ہر ایک بندے سے گناہ ہوتے ہیں حالانکہ صبح آنکھ کھولنے سے شام کو آنکھ بند کرنے تک گناہ ہوتے ہیں ایک بندے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کوئی گناہ سرزد نہیں ہو رہا تھا ان کی تعلیم ہے کہ میں دن میں 100 بار 70 بار استغفر اللہ کہتا ہوں یا اس کا ورد کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم ہم کیوں نہیں کریں اس کا مطلب ہے ان کی زندگی راہ عمل ہمارے لیے ہے تو میں دوسری بات مختصر آپ نے جو بات کہی مختصر آپ نے جو دوسری بات کہی کہ زیادہ تر ان حضرات سے گستاخی کیوں ملی جاتی ہے اگر ہم دیکھیں ہر ایک طبقے سے یہ غلطیاں ملتی ہے ہمیں ابھی تک سمپل سرچ کرنا ہے یوٹیوب فیس بک بہت ساری غلطیاں سب کی ملے گی مگر انسان وہی ہے ایماندار وہی ہے مومن وہی ہے جو اپنی غلطی کا اعتراف کرے جو رجوع کرے کیونکہ
अस्तगफिरुल्लाह क्या है? अस्तगफिरुल्लाह का मतलब ही यही है, अल्लाह मेरे मुझसे गुनाह हुआ, मैं तौबा करता हूँ, मुझे माफ फरमा। तो मेरे कहने का मतलब है, सबसे पहले जो मेरा सवाल, अब हम वापस आएंगे, वो ये था, क्या आपने वो पूरी वीडियो देखी? आपने बोला नहीं। मैं सोहेल साहब से कह रहा हूं, क्या आपने वो पूरी वीडियो देखी है? नहीं। मैं शाकिर साहब से एक सवाल पूछूंगा, इसके बाद नहीं। शाकिर साहब, आपने वो पूरी वीडियो देखी है? जनाब जी, मैं सवाल पूछ रहा हूं, क्या आपने वो पूरी वीडियो देखी है, जनाब जी देखिए जी एंड से लेकर एंड तक? मतलब जो वो पूरा, मतलब जो आप कह रहे हैं 52 मिनट या 45 मिनट का, मैं वो नहीं बोल रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ जो ये 50 सेकंड का ये जो वीडियो है, 50 सेकंड का हाँ, बस वीडियो। बस बस, ठीक है, ठीक है जी, कंटिन्यू कीजिए आप। ओके ओके। अच्छा ठीक है, आप वन वन ये मामला आओ या तो, क्योंकि बहुत बड़ा डिबेट बन गया है। मैं पर्सनली मैं इन डिबेट्स में नहीं आना चाहता था, लेकिन हमने भी एक खबर आज ही नशर की कि अभी मुफ्ती आजम साहब ने उसे आज का कहा है कि नई हियरिंग जो फलां दिन होगी, कब होगी। तो उस पर मुझे एडवोकेट मुनीर साहब से रब्ता हो गया, और शाकिर भाई भी साथी हैं, तो इस वजह से हमें जमा होना पड़ा ताकि मसला सॉर्ट आउट हो सके। शाकिर साहब आख मिनट मसला छु इत पट के Hekas सारे bitirir. पट बोट नहीं अबू तुराब साहब एक मिनट। शाकिर साहब इस बोट बार रिएक्शन गो सिकंदर साहब ने साथ वीडियो क्लिप सो तुंद वारिया ज्यादा वायरल गो सो। तो तह करू तथ पे बड़ जान पट कत पत बाकी चीज आए सारी पहलू आई। क्या बाशो तो अम कर गुस्तखी तो क्या गो तथ पे यूत बोड़ जज्बातन मज यूत बोड़ रिएक्शन क्या आव तुंद तरफ? आंखें अगर बंद है तो दिन भी रात है, आंखें अगर बंद है तो दिन भी रात है, इसमें भला आफताब का क्या कसूर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गोड कर बह तुहंदिस सवालस जवाब तमि ब्रोट। मुनीर नजार साहब युस मे बोड़ बोय छु, तो अबू तुराब साहब ये छु मे बोड़ बोय। गोड करक बह यम दोशवे करेक्ट इन द सेंस क्या, अबू तुराब साहबन ति कर अख कथ वनुन ज यह नसा छन उलमाई किरामन हिंदन नजरन मज गलती कह। अबू तुराब साहब, एम आई राइट और रॉन्ग? जनाब, मुनीर नजार साहबन ति वोन यह छन उलमाई किरामन हिंदन नजरन मज गलती कह। मुनीर नजार साहब, एम आई राइट और रॉन्ग? यू आर नॉट ऑडिबल। जी जी, क्या क्या इसे फरमाते हैं? तह दशवी बायो दयो वोन उलमाई किरामन हिंदन नजरन मज छन यह गलती कह। हाँ, जनाब ओके ओके सोहेल साहब, वन दिम तुहंद सवाल जवाब। ओके। यम सह करक बह कोट फ्रॉम मुफ्ती आजम जम्मू कश्मीर नासरुल साहब टू जमियत अहल हदीस डॉक्टर अब्दुल लतीफ अलकंदी साहब। कच गया यम अम पत चाहे दीगर उलमाई किरामन सत में डॉक्टर तजमुल कादरी साहब तिमन सत कर मे कत, बाकियन उलमाई किरामन सत कर मे कत। मुफ्ती आजम जम्मू कश्मीर नासरुल इस्लाम साहबन ति वोन गलती, ये वो आलिम है, वो मुफ्ती है। डॉक्टर अब्दुल लतीफ अलकंदियन तो मैं ये वसूख के साथ बात कर रहा हूँ, हवाई बात नहीं। इवन अगर आप अभी मुझे बोलेंगे मुझे रिकॉर्डिंग दिखाओ, मैंने डॉक्टर अब्दुल लतीफ अली से इजाजत मांग के उसका फोन रिकॉर्ड किया है। जो बातें उसने कही मेरे पास फोन में है, उसने भी बोली गलती। कचस गई साहब, गया चलो इस तरह बाकी याल बाकी भी मैं तमाम मकातब फिक्र के उलमाए किराम की इज्जत करता हूँ। वो हमारे सरों के ताज है, चाहे तुम अहले तशय्यी आसिन, चाहे तुम देवबंद आसिन, चाहे तुम बरेलवी आसिन, चाहे तुम अहलुल हदीस आसिन। मगर यह गोवा तो क्लियर गोडनिच कत मे करीम करेक्ट कि उलमाए किराम वनान यह गलती। मुफ्ती आजम जम्मू कश्मीर ते वनान तो डॉक्टर अब्दुल लतीफ अलकंदी साहब ते वनान। जमियत अहले हदीस डॉक्टर अब्दुल लतीफ अलकंदी साहब, जमियत अहले हदीस सदर डॉक्टर अब्दुल लतीफ अलकंदी साहब। ठीक ओतन क्लियर थो तुम यह गो कंक्लूड कर गछे मियोन अख कथ कर तुराब साहब तुम करो अख रसा सबर तुह नश दिमो। अच्छा तुम करो तुराब भाई, आप थोड़ा सब्र कीजिए, मैं कंप्लीट करूंगा। पहला ये एक पहलू है, मतलब वो जो लोग वहां पे नहीं थे उलमाए किराम वनान यह हसा गलती। दूसरी तरफ से अगर सिकंदर साहबिन यह क्लिप वुचो जो 40 से 50 सेकंड्स की मुझे पहुंची, यम बोजन बड़ कीनली मुनीर नजार साहब तो अबू तुराब साहब ठीक कीनली बोजन यम दोशवे।
اگر آپ وہ ویڈیو کلپ دیکھیں گے سکندر سلفی چھُ تتھ منٛز پانے ونان یُس ییٚمہِ ساتہٕ یہِ گُستاخانہ کلام چھُ أہنٛدِ دہن نیران پتہٕ چھُ سُہ پانے ونان مےٚ دیٖزیو معٲفی. آپ خود بھی جتنے بھی ویورس ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں تم ہیکن پان تہ سُہ میں کلپ چیک ایک کٔرِتھ چیز سُہ چھُ کہوں گا تتھ منٛز. میں ایک چیز لیٹ کہوں می گا کمپلیٹ میں لیٹ می کمپلیٹ لیٹ می کمپلیٹ بہٕ کر بہٕ کمپلیٹ اکوے کتھ منیر صاحب کیا چھُ ونان بہٕ چھُس منیر یژھان صاحب کتھ کتھ ونُن بوزُن منیر صاحب ؤنِو ؤنِو بہٕ حظ کرٕ اکھ کتھ بہٕ حظ کرٕ اکھ کتھ اکٕے کتھ حظ کرٕ بہٕ. ؤنِو یُتھُے ؤنِو تُہۍ ویڈیو کلپ پلے کٔرِو اسہِ دیٖزیو کرنُک ٹایم. یُتھُے تُہۍ ویڈیو کلپ پلے ہاں تۄہہِ منیر کیٛاہ صٲب ووٚنوٕ تۄہہِ کیٛاہ ووٚنوٕ بیٚیہِ اَکہِ لٹہِ ؤنِو منیر صٲب تُہۍ کٔرِو رِپیٖٹ. یُتھُے تُہۍ ویڈیو کلپ پلے کٔرِو اسہِ دیٖزیو ریسپونڈ کرنُک ٹایم پتہٕ. اوکے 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 چلیے جی شاکر بھائی پٔکِو شاکر بھائی آپ کا انٹرنیٹ ویک ہے. یُتھُے تُہۍ ویڈیو کلپ پلے کٔرِو اسہِ دیٖزیو ریسپونڈ کرنُک ٹایم پتہٕ. اوکے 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 چلیے. شاکر صٲب چھِ شاید انٹرنیٹ کیٛاہ تھام ایشوٗ آمُت تو ابوٗتراب صٲب تُہۍ کیٛاہ چھِو یژھان وَنُن اکھ کتھ ایڈ کَرٕنۍ تِژھ کَس ؤنِو تُہۍ یِژھ کَس شاکر صٲب بیٚیہِ جُڑُن. منیر صٲب ٲسۍ فرماوان کہ بہٕ چھُس پانس انٹرنیٹ کیٛاہ تھام ایشوٗ آمُت تتھ چھُ آواز گژھان ایٖکو. کتھ ایڈ کَرٕنۍ تِژھ کَس ؤنِو تُہۍ یِژھ کَس شاکر صٲب بیٚیہِ جُڑُن. اتھ چھِ آواز گژھان ایٖکو. منیر صٲب ٲسۍ فرماوان کہ بہٕ چھُس پانہٕ سلفی مکتبے فکرس سۭتۍ تعلق تھاوان مگر علم چھُ مےٚ حٲصِل کوٚرمُت بریلوی علماء کرامن نِش تہِ تی چھِ حظ. یتھ اندر اللہ تبارک و تعالیٰ قرآنِ کریٖمس اندر فرماوان ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء. یِمو تہِ دیٖنس اندر فرقہٕ بنٲے پتہٕ تِم گروہ بٹے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تۄہہِ نہ حظ چھُنہٕ تِمن سۭتۍ تعلقٕے کِہینۍ. بیٚیہِ جایہِ قرآنِ کریٖمس اندر فرماوان سورہ حجس منٛز اللہ تبارک و تعالیٰ ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم المسلمین. اللہ تبارک و تعالیٰ سون ناوٕے تھاوان قرآنِ کریٖمس منٛز مُسلمان. بہٕ چھُس بحیثیتہِ مُسلمان اکھ طالبہِ علم کتھ کران حظ. دوٚیِم چیٖز چھُس بہٕ خٲلی یہِ چیٖز دپان کہ کانٛہہ ٲسۍتن شِیا کانٛہہ ٲسۍتن سُنی کانٛہہ دیوبندی کانٛہہ بریلوی مےٚ نِش چھِ تِم مُسلمان تِم دٔپتن پانس کینٛہہ تہِ مےٚ چھُنہٕ تتھ سۭتۍ غرض کینٛہہ. وۄنۍ چھُس بہٕ خٲلی منیر صٲبس اکھ چیٖز عرض کران اکھ چیٖز خٲلی چھُ امیُک لُبہِ لُباب نیرِ کٔژو تام سیکنڈو سۭتۍ. منیر صٲب تُہۍ دٔپِو حظ اکھ چیٖز اگر اتنس یِم کرہن الفاظن ہُنٛد چُناو صحیح یعنی کہ حالانکہ یِمن پٮ۪ٹھ ٲس امہِ برونٛٹھ تہِ یِوان کلیم کہ یِم ہسا چھِ معاذ اللہ گُستاخِ رسوٗل. مےٚ دوٚپ گۄڈٕ تہِ علماء کرامن درمیان چھِنہٕ یہِ کانٛہہ گُستٲخی کینٛہہ مگر یِم ٲسۍ خاص عامس کران خطاب. کیٛاہ یِم الفاظو ہتہٕ اوس نا بہتر کہ امہِ طریٖقٕکۍ الفاظ یِہن گۄڈٕ استعمال کرنہٕ کہ أتٕرۍ متھٕنۍ تہِ چھِ سۄنت مسواک کرُن تہِ چھُ سۄنت یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تِہنٛدِس ہر کُنہِ سۄنتس پٮ۪ٹھ عمل کرُن چھُ سۄنت سُے چھُ حیاتُ نبی. عبدالراب صٲب تُہنٛز کتھ آیہِ. اچھا منیر صٲب یِہے کتھ چھُس بہٕ تۄہہِ نِش تہِ یژھان زانُن ضروٗری کیٛاہ اوس ونُن اگر بیت الخلا گژھو لیٹرین گژھو تہٕ پتہٕ کرو یہِ چیٖز امہِ برونٛہہ امہِ بغٲر تہِ ہٮ۪کو أسۍ بیٚیہِ کانٛہہ کتھ اتٮ۪تھ ؤنِتھ ییٚمہِ سۭتۍ نہٕ کانٛہہ تناز گژھِ ہے کھڑا یا ییٚمہِ سۭتۍ نہٕ کٲنٛسہِ ہٕنٛدۍ جذباتن ٹھیس واتہِ. ٹھیٖک سہیل صٲب مےٚ ؤنِو یُتھُے تُہۍ باتھ روٗم اژان چھُو تُہۍ کُس کھۄر چھُو ژانان گۄڈٕ کھووُر. کیٛازِ ییٚمہِ ساتہٕ چھِ گژھان اِنسان نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمن ہٕنٛز سنت چھِ یہِ. سُنت چھُ ایگزیکٹلی اہن حظ سُنت چھِ یہِ. دٔچھُن کیٛازِ چھُو نہٕ ژانان سُنت چھُنہٕ سُہ کِہینۍ دٔچھُن کڑنہٕ نیرن وِزِ چھُ دٔچھُن کڑُن. یِہے کتھ چھِ تُہۍ چھُو نا یژھان کہ یہِ گژھِ بیاکھ نفر تہِ ہیٚچھُن کٲنٛسہِ زن آسہِ نہٕ پایی یہِ چھِ بیسِکس دیٖنِ اسلامٕچ بیسِکس دیٖز آر فنڈامنٹلز آف اسلام. شاکر صٲب تۄہہِ چھُو کیٛاہ تام انٹرنیٹ اِشوٗ یہِ کٔرِو گۄڈٕ کلیر تُہۍ وٕنکیٚنس باسیو وۄنۍ چھُ ٹھیٖک شاید. اچھا اوکے منیر صٲب ٹھیٖک چھُ شاکر صٲب تُہۍ کٔرِو پنٕنۍ کتھ کنٹِنیو کٔرِو تُہۍ پنٕنۍ کتھ کنٹِنیو وۄنۍ. یس اوس مےٚ امی گوٚو انٹرنیٹ ڈسٹرپٹ حظ ونان اوسُس
تۄہہِ چھُو وٕنہِ تہِ انٹرنیٹ اِشوٗ شاکر صٲب کٔرِو شروٗع. Am I audible? Yes, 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 you are audible now. Carry on. چیٖزِ یِم بہٕ ٲسۍ وَنان علماء کرامن ہٕنٛزن نظرن منٛز چھنہٕ یہِ غلطی کینٛہہ تہٕ یِتھ کٔنۍ پروٗ زِ ییٚلہِ مفتی اعظم جموں کشمیٖر ناصر الاسلام صٲبن تہِ ووٚن نسا یہِ چھےٚ غلطی تمہِ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ ڈاکٹر عبداللطیف الکندیَن تہِ ووٚن کہِ مےٚ چھُ رِیکٹ کرنہٕ برونٛٹھ ڈاکٹر عبداللطیف الکندیَس سۭتۍ تمہِ وِزِ تہِ رٲبطہٕ کوٚرمُت تہٕ رِیکٹ کرنہٕ پتہٕ تہِ ڈاکٹر عبداللطیف الکندی سۭتۍ رٲبطہٕ کوٚرمُت دۄشوٕنی گۄڈٕ سۭتۍ سۭتۍ ڈاکٹر تجمل قادریَس سۭتۍ تہِ یہِ کوٚرمُت تِمو تہِ ووٚن نسا یہِ چھےٚ غلطی تِمو ووٚن یہِ چھےٚ غلطی تہٕ امہِ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یہِ کلپ وٕچھِو چاہے یہِ 10 سیکنڈن ہٕنٛز چھےٚ یا 15 سیکنڈن ہٕنٛز چھےٚ اس میں اب خود بھی یہ ضروٗر سکندر سلفی چھُ اتھ منٛز تہِ ونان ٲخرس پٮ۪ٹھ مےٚ گژھِ معٲفی دِنۍ یا چھُ ونان مےٚ دیٖزیو معٲفی. سہیل صٲب چھِوا تُہۍ بوزان حظ؟ سُہ چھُ اتھ منٛز پانہٕ تہِ ونان گوٚوا یہِ اکھ پہلو. شاکر صاحب میں ریسپونڈ کروں گا ہم نے وہ سن لیا ہے. Let me complete. امہِ پتہٕ چھُ گژھان کٲم ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ رِیکٹ چھُس کران بہٕ چھُس ویڈیو اکھ کلپ کھالان پننس پٮ۪ٹھ اس میں اس شخص کو بہت زیادہ گالیاں پڑتی ہے میں ویڈیو ڈاؤن کرتا ہوں اسی اسنا میں مجھے مفتی اعظم جموں کشمیر کا کال موصول ہوتا ہے سُہ چھُ مےٚ ونان کیا دلیل چھِ میں اس کو بتاتا ہوں وہ بھی کلپ دیکھتے ہیں وہ بھی اپنی طرف سے مجھے بولتا ہے کہ جناب میں ابھی جموں میں ہوں میں اس پہ کل ہی دیکھوں گا کیا ہو سکتا ہے. اس کے بعد میں اپنا ویڈیو ڈیلیٹ کر کے مفتی صاحب کی ریکارڈنگ یا مفتی صاحب کی بات آگے پہنچاتا ہوں کہ مفتی اعظم جموں کشمیر نے کہا کہ اس پہ میں خود دیکھوں گا کیا ہو سکتا ہے اور ساتھ میں یہ بھی میں بول رہا ہوں کیونکہ جب میں نے پہلے ویڈیو پہ یہ دیکھا کہ شخص مذکور کو گالیاں پڑ رہی ہے یہ مجھے ٹھیک نہیں لگا. میں نے یہ بھی اس میں کہا کہ گالیاں کسی کو بھی دینے کی ضرورت نہیں ہے یہ طریقہ نہیں ہے یہ اسوہ حسنہ نہیں ہے. یہ دوسری بات. اس کے بعد جب اگلا دن آیا اس دن اکارڈنگ ٹو مفتی اعظم جموں کشمیر ناصر الاسلام صاحب سکندر سلفی چھُ تٔمِس فون کران میں امت کا شیرازہ بکھارنا نہیں چاہتا ہوں اگر مجھ سے غلطی ہوئی میں معافی مانگ رہا ہوں. مفتی اعظم جموں کشمیر ناصر الاسلام صاحب چھُس ونان بے شک معافی آپ مانگ رہے ہو دی جاتی چیز منڈے دیٹ مینز سوری ٹیوزڈے 27 جین چیز آفسس مز وہاں پہ بات کریں گے. تم پت چھُ کران سکندر سلفی اکارڈنگ ٹو سوشل میڈیا پوسٹ میر وائز نارتھ کشمیر حسن افضل فردوسی صٲبس سۭتۍ رٲبطہٕ اکارڈنگ ٹو میر وائز نارتھ کشمیر سُہ چھُ ونان تٔمِس مےٚ ہسا گٔے غلطی میں قوم سے معافی چاہتا ہوں. میر وائز نارتھ کشمیرس چھُ سُہ ونان قومس ہسا میانہِ بدلہٕ معافی یم چھِنہٕ میٲنۍ الفاظ کینٛہہ یم چھِ میر وائز نارتھ کشمیرٕنۍ الفاظ. اس کے بعد وہ ویڈیو ڈالتا ہے اس پہ. تمہِ پتہٕ چھُ راتھ بیٚیہِ کران غالباً مفتی اعظمس سۭتۍ سکندر سلفی کتھ غلطی ہوئی ایسا نہیں ہوگا. پتہٕ چھُ أزِچ کتھ آز یۄس ہیرنگ ٲس آز صبحٲے آیہِ مےٚ اطلاع دِنہٕ شریعت کوٹ کیو یم تتہِ ذمہ داران چھِ تِمو ووٚن أمِس سۭتۍ ہسا گوٚو شخصس سۭتۍ رٲبطہٕ اس نے کہا اس نے ویڈیو کلپ بھیجی مطلب سکندر سلفی نے انہیں ویڈیو کلپ بھیجی تھی. سکندر سلفی نے انہیں کہا ہے کہ موسم چھُ ناساز مجھے اپنے گھر سے مین روڈ تک 7 کلومیٹر جانا پڑتا ہے مجھے اگلا ڈیٹ دیا جائے. سوال چھُ میون یہ اگر غلطی نہیں ہے تو مفتی اعظم جموں کشمیر ناصر الاسلام صاحب نے اس کو کیسے مانا ڈاکٹر عبداللطیف الکندی صاحب نے اسے کیسے مانا. اس کے بعد ان دو کو چھوڑ کے خود بذات سکندر سلفی نے ایک تو ویڈیو کلپ میں معافی مانگی اس کے بعد یہ معافی مجھے نہیں مانگی ہے اس کے بعد 3 بار اس نے رجوع کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھیں آج رابطہ سکندر سلفی کے ساتھ میرا بھی ہوا منیر نجار صاحب کے تھرو اور آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب مجھے یہ غلطی ثابت کر کے دے مطلب میں دیو سا تھی ثابت کرت ژےٚ کٔرٕتھ غلطی. میں نے انہیں یہ کہا آپ تاریخ مقرر کرے آپ جگہ کو چنے کیونکہ انہوں نے یہ بھی کہا میں بند کمرے میں نہیں آنا چاہتا. بے شک وہ بند کمرے میں نہ آئے وہ آگے آئے مطلب بہٕ چھُس نہٕ مےٚ چھنہٕ کتھ کرٕنۍ کینٛہہ سہیل غازی صٲبس چھنہٕ کتھ کرٕنۍ کینٛہہ ابو تراب صٲبس چھنہٕ کتھ کرٕنۍ کینٛہہ ایڈوکیٹ منیر نجار صٲبس چھنہٕ کتھ کرٕنۍ کینٛہہ بات علماء کرام کریں گے بات مفتیان نظام کریں گے. میون گۄڈنیُک یہِ چھُ اگر وہ کوئی بھی خطاب کر رہا تھا کرے. کچھ لوگوں کا یہاں پہ ایمان یہ ہے
کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مٹی کے ساتھ مٹی مل گئے، بات ختم. میرا ایمان یہ ہے، میں حیاتی کا قائل ہوں، میں حیات مانتا ہوں. کوئی مانے یا نہ مانے، میرے عقیدے پہ فرق نہیں پڑتا. میں نے پہلے بھی کہا عقیدہ یہاں پہ یہ ہے کہ مٹی کے ساتھ مٹی مل گئی، نعوذ باللہ. لیکن میں یہ بول رہا ہوں کہ اس کے الفاظوں کے چناؤ دیکھے. بے شک اگر یہ صحیح بات ہے، مطلب حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سمجھ یوان مسجد میں دایاں پیر داخل کرنا، بائیں پیر سے باہر نکلنا. میں چھو باسان حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم چھو یہ کیے، یہ چھو سنت. سنت مطلب گو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہن طریق. دویم چیز واش روم لیٹرین منز کھور داخل کرن اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث پرن، سہ چھو سنت. تمہ واپس نیرن دشن کھور واش روم مز کڑن غفرانہ کا پرن، یہ چھو سنت. مگر مے چھن سمجھ یوان ات تہ حیات النبی اس واٹ کیا. اوکے اگر وۄنۍ چھُ بس ٲخری الفاظ، اگر وۄنۍ چھُ مانا میں نے ہے، تمہ پتہٕ تُہۍ وٕچھِو الفاظ کتٮ۪تھ کُس چھُ استعمال کرُن. لاسٹس منٛز ونہٕ بہٕ اتھ دِن مےٚ ابوٗ تراب صٲب تہِ اتھ میانہِ کتھِ جواب ییٚمہِ ساتہٕ یِمن خۄش گژھِ. مگر ییٚتھۍ پروگرامس منٛز تہٕ مُنیٖر نجار صٲبس تہِ چھُس بہٕ کران گُزٲرِش یتھ کتھِ دیٖزیو مےٚ جواب ییٚتھۍ پروگرامس منٛز. جب انسان کو نکاح کرنا ہوتا ہے، یہ چھُ آمُت وننہٕ زِ یہِ کٔرِو سا مستوٗرات سۭتۍ، یۄس مستوٗرات اورٕ آسہِ. مستوٗرات کرِ مردس سۭتۍ، مرد کرِ مستوٗرات سۭتۍ. مگر مےٚ تٔرۍتو تُہۍ سمجھ أمِس مردسے گرس منٛز تہِ آسان مستوٗرات، ماجہِ ہِنٛدِس صوٗرتس منٛز، بیٚنہِ ہِنٛدِس صوٗرتس منٛز، ماسہِ ہِنٛدِس صوٗرتس منٛز، پۄپھِ ہِنٛدِس صوٗرتس منٛز. سُہ مرد کون ہٮ۪کان أمِس سۭتۍ نکاح کٔرِتھ؟ ماجہِ، بیٚنہِ، ماسہِ تہٕ پۄپھِ سۭتۍ. اتھ کیٛازِ شریعتن ووٚنمُت یِمن سۭتۍ یی نہٕ نکاح کینٛہہ؟ یہ چھُ میون سوال حظ. اوکے اوکے. اچھا منیر صاحب بہم تہ نش مے ؤنتو تُہۍ یم شاکر صاحب چھِ ونان ڈاکٹر عبداللطیف الکندی صٲبن تہ حظ ہیٚژ معٲفی تہٕ نہ معافی نہیں، معافی نہیں، معافی نہیں، سکندر سلفی معافی صاحب نے نہیں. وہ ثابت کر، مطلب یہ بولا غلطی ہے اور مفتی اعظم نے بھی بولا یہ غلطی ہے. میں نے اس کو بلایا ہے، نیکسٹ ہیئرنگ آج ڈیسائیڈ ہوئی ہوگی کب ہے. اگر یم چیز سے تیل کیٛازِ ات پٲٹھۍ یہ چیز کران تیٚلہِ ونان نہ حظ یہ چھُنہٕ یہ چیز کِہیٖنۍ. سہیل صاحب آپ نے یہ نا الکندی صاحب سے خود بات کی اس معاملے میں؟ نہیں شاکر صاحب بتا رہے ہیں کہ میں نے بات کی. چلے اس کا مطلب آپ نے اب یہ معلوم، میں شاکر صاحب کی بات آپ تک پہنچا رہا ہوں. میں شاکر صاحب سے پوچھ رہا ہوں یہ معاملہ کب کا ہے، کتنے دن ہوئے؟ میں بتاتا ہوں. یہ معاملہ جس دن میں نے ریئیکٹ کیا اس سے ریئیکٹ کرنے سے پہلے بھی میں نے الکندی صاحب کے ساتھ بات کی. ریئیکٹ کرنے کے اگلے دن بھی میں نے الکندی صاحب سے بات کی. مطلب نہیں، میں وہ نہیں پوچھ رہا ہوں، میں پوچھ رہا ہوں یہ بیان کب کا ہے، کتنا پرانا؟ لگ بھگ یہ فرائیڈے کا ہوگا، اس لاسٹ فرائیڈے کا. کون سا بیان؟ سکندر سلفی صاحب کا جو مولانا سکندر صاحب نے، وہ غالباً 16 جنوری 2025 کا ہے. ہاں، ہو گئے 9 دن تقریباً. بے شک. ان 9 دنوں میں کیا آپ نے بذات خود جی مولانا سکندر صاحب سے تعلق ان کے ساتھ رابطہ کیا؟ مجھے جس دن میں نے ریئیکٹ کیا، مجھے اسی دن برف باری بھی ہو رہی تھی. یا 22 تاریخ تھا یا 23 تاریخ تھا، برف باری ہو رہی تھی. جب مجھے یہ ویڈیو کلپ میرے فون پہ آئی، مجھے بھیجی کسی نے، لیکن 15 سیکنڈ کی نہیں 50 سیکنڈ کی تھی. یہ میں بول رہا ہوں 50 یا 45 پوچھ رہا ہوں. وہی میں بول رہا ہوں. جب مجھے ویڈیو کلپ آئی، میں کسی بات کا جواب دے رہا ہوں آپ کو. جی پوچھے. جو ذمہ داری ایک جرنلسٹ پہ ہے نا، رکے جو ذمہ داری ایک جرنلسٹ پہ ہے نا، بے شک دونوں سائیڈوں کا سننا. بے شک آپ نے 9 دن ہوئے ہیں اس معاملے کو، آپ نے مولانا سکندر صاحب سے بات کی میرے ذریعے. آج میں وہی بات. ایک منٹ دیکھیے میری بات سنیے نا. آپ دیکھیے، آپ ایسے ریئیکشن مت دیجیے، کوئک ریئیکشن، کیونکہ آپ نے اپنا ٹائم لے لیا. میں تو سوال کا جواب دے رہا ہوں. میں نے اپنا ٹائم لیا، میں آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں. پھر آپ ایکسپلین کر رہے نا، اس لیے میں سوال پوچھ رہا ہوں، کیونکہ آپ نے جو سوال پوچھا ان کا میں جواب دے رہا ہوں. میں اس لیے کر رہا ہوں تاکہ ہر ایک کو ہر ایک بات اچھی طرح سے سمجھ آئے. ہاں، تو یہ بات بھی کلیئر ہے. آپ نے ان 9 دنوں تک مولانا سکندر صاحب سے کوئی رابطہ نہیں کیا خود پرسنلی؟ جواب نہ ایسا مت کیجیے، ایسا مت. آپ مجھ سے جواب لیجیے. آپ نے کیا یا نہ، آپ مجھ سے جواب لیجیے.
मैं जवाब दे रहा हूँ। ये वीडियो 16 जनवरी 2025 का है। मैं बोल रहा हूँ मेरे पास वीडियो 16 या 17 या 18 जनवरी को नहीं आया। मेरे पास वीडियो, मेरी नजर में वीडियो उस दिन आया जिस दिन बर्फबारी हो रही थी, गालिबन 22 जनवरी या 23 जनवरी। जो ही मेरे फोन पे वीडियो क्लिप आई, मैंने पहला फोन घुमाया डॉक्टर अब्दुल लतीफ अलकंदी साहब को। अब्दुल लतीफ अलकंदी साहब के अल्फाज थे, ये शख्स मज़कूर हमारे साथ वाबस्ता नहीं है। शख्स मज़कूर दिफाई पहले मैं कंप्लीट, लेट मी कंप्लीट। शख्स मज़कूर अकॉर्डिंग टू मौलाना डॉक्टर अब्दुल लतीफ अलकंदी, उन्होंने कहा कि ये दिफाई जमीयत अहले हदीस कोई है, उसके साथ वाबस्ता है। उसके बाद मैंने दिफाई जमीयत अहले हदीस के जो जिम्मेदार है, मतलब जो उनका वहां पे एक किस्म का प्रेसिडेंट का है, या वो जो उनका वहां पे सबसे हाईएस्ट लेवल पे होगा, उनका नाम गालिबन मोहम्मद मकबूल आखरानी बताया जा रहा है। उसका नंबर मेरे फोन में आया, मैंने उससे कॉल किया, अभी मेरे फोन में है, लेकिन उसका फोन 9469 नंबर है, फोन डाइवर्ट आ रहा था। उसके बाद मैंने व्हाट्सएप पे नंबर उसका रखा, व्हाट्सएप कॉल करने की कोशिश की, उसका व्हाट्सएप नहीं चल रहा था। सिकंदर साहब से नहीं, क्योंकि उसके साथ ना जानता हूं ना पहचान है। बस डॉक्टर अब्दुल लतीफ, देखिए सुनिए के साथ राबिता करेंगे, मैं वो नहीं कह रहा हूँ। आप 10 लोगों के साथ राबिता कर सकते हैं, इसमें क्या मसला है, मैं वो नहीं कह रहा हूँ। मेरा खाली सिंपल सवाल था, क्या आपने सिकंदर साहब से खुद पर्सनली आज दिन के उनके साथ राबिता आज हुआ आपके? अब रही दूसरी बात, अब दूसरी बात जी, जो आप खुद कह रहे हैं ना कि मौलाना सिकंदर साहब वीडियो में बोल रहे हैं मैं दीजो माफी, मैं गच माफी दिन या मैं दीजो माफी, ऐसे ही अल्फाज है। वो पता वो क्यों बोले जाते हैं? क्यों? मैं दीजिए माफी, ये ना बुरा लगी बुवाने आकात, ठीक, तो मैंने माफी मांगी आपसे। मतलब ना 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 ना, आप मेरी बात सुनिए। मैं दीजिए माफी बवाने से आकात, ये क्यों, ये मतलब क्यों इंसान बोलता है, जरूरत क्या है? देखिए वो किस अंदाजे से बात बोली जाती है बयान के दौरान। अबू तराब से 1 सेकंड अल्लाह ताला थैन उलमा किरामन से है सारनी तबकन हिंद बुसु शकत ना बस वनान मशु इल्म वनान यनु मुश्किल गसो यनु बुरो लाग्यो कैसे मे दिजो मोइफी। सही बात है, बो वनो ये छो तलख कथ, सपोज बुझु ये छुस बो वनान सो कथ कॉन्टेक्स्टस में आमस वनने, बिकॉज़ मैंने बराबर 52 मिनट्स 35 सेकंड्स वीडियो देखा। एग्जैक्टली मैं इस दावे से बोल रहा हूँ। ठीक, तो उस बात का मैं जवाब दे रहा हूँ। वो उस लिहाज से वो इंसान बोलता है, मतलब आपके कहने का मतलब है वो इंसान ऐसे भी बोलता है मैं दीजिए माफी ये बुरा लगी तस्लीम माना मैंने तस्लीम मेरे सारा क्योंकि मैंने वो सुनिए मैं कह रहा हूँ, मैंने उसके बाद भी वो वीडियो देखा। मैंने वापस किया रिवाइंड, मैंने फिर से देखा, मैंने वापस किया रिमाइंड, मैंने फिर से देखा। जब मैंने फिर से देखा, फिर मुझे लगा नहीं ये इस लिहाज से बोल रहे हैं कि ठीक, माना मैंने ये आपकी बात मेरे सारा सवाल एक मेरा सवाल एक तीसरी बात अब अगर आप सवाल जवाब करते रहेंगे ना तो फिर ना बात ना ऐसी बात नहीं है। देखिए तीसरी बात ये है मामला तज़ब्ज़ुब का शिकार है, लोगों के जज्बात मजरू हुए हैं। मनीर साहब की तीसरी बात, शाकिर साहब तीसरी बात ये है शाकिर साहब शाकिर साहब दपान बाकी उलमाए किरामो क्या दोप तेल यह गलती तुई क्या दपान गलती वल फितना तो अशदु मिनल कत्ल तिमो दोप यथ जुमरस मज कि यह गलती क्या अवाम नासस मज यह बयान करान क्या खवासस मज बयान करान अमे एतबार तिमो दोप कि अल्फाजन हुंद चुनाव गछ तम तरीक आसुन लुकन सत करियो कलाम तिंदो अक्लो मुताबिक। तो वो बह खाली मुनीर सोबस अख चीज यहां दपुन क्या मुनीर सोब तुह चीजस पे मुतफिक कि अगर यम करहन बेहतरीन अल्फाजन हुंद चुनाव तो खरी तथ मज? बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल सही है अबू तराब साहब, आपने बहुत अच्छी बात कही। जब भी मतलब कि हम क्या उलमा किराम को सिखाएंगे, हमें मशवरा दे रहे हैं कि जब भी अवाम के सामने कोई भी बयान देना होगा, अल्फाज का चुनाव
سب سے پہلا ہونا چاہیے، پھر بیان ہونا چاہیے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے پاس بھیجا، فرعون وہ شخص تھا جس نے خدائی کا دعویٰ کیا. فرعون کو بولا گیا نا، موسیٰ علیہ السلام کو بولا گیا فرعون کے پاس جب جاؤ گے نا اپنی زبان میں نرمی رکھنا، کہیں ایسی بات نہ کہو کہ وہ سرکش اور زیادہ اپنے شرارت میں آ کے اور سرکشی کرے گا. اور سرکشی کرے گا. صحیح. یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک پیغمبر کو اس بندے کے پاس جاؤ جس نے بولا نعوذ باللہ میں خدا ہوں. تو وچھو نزاکت کۭژاہ چھِ، امہِ کتھِ ہُنٛد مطلب کوٗتاہ چھُ نیران کہ صحیح أکِس وعیزس، میں کہہ رہا ہوں ہر ایک طبقے کے عالم کو، چاہے وہ کسی بھی فرقے کے ساتھ تعلق رکھے، چاہے وہ کسی بھی تھاٹ کے ساتھ تعلق رکھے، حکمت سے وہ بات کرنی اہل ہے، حدیث ہو، قرآن اور وہ حکمت. شیعہ برادری کا ہو، وہ سنی برادری کا ہو، وہ دیوبندی برادری کا ہو، کسی بھی برادری کا. سب سے پہلے صحیح. ہمیں اپنے الفاظوں کا سب سے پہلے چوز کرنے چاہیے کہ میں عوام کے سامنے جب آؤں گا میں لوگوں کے دل جیتنے چاہوں، صحیح. میں لوگوں کے اندر نفرت نہیں پھیلانا چاہتا ہوں. یہ بات بالکل صحیح کہی آپ نے، میں اس بات سے بالکل متفق ہوں. اب میں اور ایک تیسری بات جو میں کہنے والا تھا یہ نا شاکر صاحب سے، کہ آپ نے جو پوچھا گھر میں بھی تو عورتیں ہوتی ہیں، ان کے ساتھ نکاح کیوں نہیں ہوتا ہے؟ یہ ایسی غیر محرم کے ساتھ ہی کیوں نکاح ہوتا ہے؟ اسلام میں دو چیزیں ہیں، محرم اور غیر محرم. محرم جو حرام ہے، غیر محرم جو حرام نہیں ہے، اس کے ساتھ نکاح، یہ تعلیمات بھی ہمیں اسلام نے ہی سکھائی ہے. وجہ بتائیے، سب سے وجہ بتائیے، اپنی ماں کے ساتھ اپنی بہن کے ساتھ رشتہ کیوں نہیں ہوتا ہے انہیں؟ بجو کرنا پورا کیونکہ سوال. قرآن کریم میں آیت کریمہ آئی ہیں تو اس کی وجہ سے بول رہے ہیں. تی قرآن چھُس بہٕ کریم وَنان، میں اس وٕچھِو پہ ایک نص قرآن دی ہے. کریٖمس منٛز چھُ وٕچھِو یہِ مےٚ اَتھ بہٕ کَڑٕ اَتھ کٲشُر مفہوٗم، بہٕ کَرٕ اَتھ بۄن کیٛازِ مےٚ چھُ کٲشرِ سۭتۍ الحمدُاللہ زیادٕ لگاو. أمۍ سٕے ماجہِ چھِ آسان زامٕتۍ، صحیح چھا؟ یِہوٚے بیٚنہِ یہِ چھِ آسان أکسٕے یہِ بوے تہٕ بیٚنہِ آسان أکسٕے أکسٕے مٲلۍ سۭتۍ آسان. یِمن ہٮ۪کہِ نہٕ پانہٕ ؤنۍ رِشتہٕ گٔژھِتھ کینٛہہ. یتھ زندگی منٛز یِمن چھُ آسان پکُن، سُہ سجہِ نہٕ یِمن دۄن ماجہِ تہٕ نیچوِس، بیٚنہِ تہٕ بٲیِس سجہِ نہٕ سُہ کینٛہہ. صحیح چھِ حظ کتھ؟ اِتھے کٔنۍ چھُس بہٕ سونٛچان ییٚتٮ۪تھ لیٹرِن ہِنٛز کتھ آیہِ، ییٚتٮ۪تھ لیٹرِن ہِنٛز مثال یی دِنہٕ، تتٮ۪تھ سجہِ نہٕ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلمن ہُنٛد نامہِ مبارک کینٛہہ، تتٮ۪تھ سجہِ نہٕ کینٛہہ. تتٮ۪تھ بہٕ چھُس ونان اگر تتٮ۪تھ انسانس دٮ۪ماغس منٛز تہِ یی نا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلمن ہُنٛد کانٛہہ خیال واش روٗمس منٛز، تٔمِس پزِ پنُن دٮ۪ماغ تتٮ۪تھ دٮ۪ماغس منٛز پزِ نہٕ یہِ اَنُن کینٛہہ. کیٛازِ بہٕ چھُس یہِ پانہٕ تہِ حق الامکان. چلو تُہنٛز راے چھِ بالکل، چلو تُہنٛز راے نِمو أسۍ. یہِ چھِ مےٚ ذٲتی راے، بہٕ ہٮ۪کہٕ اَتٮ۪تھ غلط تہِ ٲسِتھ. بائٹ رٹھا بہ منیر صوبس نش رٹھا بہ بائٹ قابل احترام قابل بائٹ. بہ سمجھان پنہ ذات پن موقف کلیئر کران کہ یہ تمو فرمو تتنس علماء کرامن ہند لیولہ پہ چھن سو گستاخی کی، مگر عامس مز امہ طریقک لہجہ تھون، توحید بیان کرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باز دبی آواز میں گژھان توہین، یہ غلط. نت اس تہد کنسپٹ ہیکہ غلط ٲسِتھ کہ ان اللہ علیم بذات صدور، اللہ تعالیٰ دلک حال زانان. تھی ات پہ پن موقع. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تھینک یو منیر صاحب دن پن موقف خالی کہن سیکنڈن مز تھوڑا زان بہ امہ اعتبار. بالکل آپ نے بہت اچھی بات کہی، میں اس بات کے ساتھ بالکل اتفاق رکھتا ہوں. اور ایک میری چوتھی بات جو شاکر صاحب نے کہی کہ بہت سارے علماء کرام نے اس بات کے بارے میں بولا کہ ہاں غلطی ہے. ایک چیز ہوتا ہے کہ کیا کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ آیا ہے؟ کیا آپ لوگوں نے دیکھا ہے کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ؟ آفیشیل سٹیٹمنٹ کن کا؟ مولانا الکندی صاحب کا. الکندی صاحب کا اس بارے میں آفیشیل سٹیٹمنٹ نہیں آیا. ٹھیک ہے، کیا کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ یہ کوئی نئے سرکار، میں بولوں میں اس پہ بات کروں. اس پہ ابھی آفیشیل سٹیٹمنٹ خالی شریعت کورٹ کا آیا ہے، کیونکہ شریعت کورٹ کے ساتھ یہ. ہاں وہ کب آیا؟
22 या 23 तारीख को, जिसमें उन्होंने डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, एसएसपी श्रीनगर, एसपी हजरतबल और एसपी नॉर्थ को बाज़ाब्ता एक लेटर लिखी है। साथ साथ सिकंदर सलफी के नाम भी समन जारी की थी, जिसका आज तारीख दिया गया था। और इसमें अगर हम देखें, एक चीज मैं कहना चाहता हूँ जी, जो पुलिस कंसर्न पुलिस पे समन गई है, वो क्या गई है, उसमें क्या लिखा है? वो शरीयत कोर्ट जाने और मैं जाने, वो मुझे नहीं, लेकिन ये मैं वसूख के साथ कह रहा हूं कि डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, एसएसपी श्रीनगर, एसपी हजरतबल और एसपी नॉर्थ कश्मीर को ये उन्होंने भेजा है। साथ साथ उन्होंने जो सामान उसी दिन, इसका मतलब ये है वो ऑफिशियल लेटर या ऑफिशियल स्टेटमेंट आपकी नजर में अभी तक नहीं गया है? मैं समझा नहीं, कौन सा ऑफिशियल स्टेटमेंट? जो मुफ्ती नासरुल इस्लाम साहब ने इशू किया है। हाँ, वो गया है, मैं बोल रहा हूँ गया है, लेकिन उसमें उन्होंने लिखा क्या है? आपकी नजर में, आपने अपने आंखों से देखा है वो हाँ, मेरे मतलब जब वो उन्होंने भेजी, मेरे पास उसकी फोटोग्राफ है, जो वो एनवेलप्स बनाए गए, मेरे पास एनवेलप की शक्ल में तीनों चीजें पहुंची, और जो समन सिकंदर सलफी साहब को भी पहुंची, वो भी मेरे फोन में है। सिकंदर साहब को बोला गया होगा कि आप यहाँ पे हाजिर हो जाओ। बोला नहीं, समन गई है। एक होता है जबानी वर्बली बोलना, मैं वही कह रहा हूँ, समन में यही बोला जाता है कि आप यहाँ पे हाजिर हो जाओ। बेशक मैं ये कह रहा हूँ, जो आपके बोलने से, आप जो आपने बात बोली पुलिस को गई, जो पुलिस को गई ना, उसमें क्या लिखा था? वो मैं कैसे पढ़ूं? मैं थोड़ी मुफ्ती आजम हूं, मैं थोड़ी उनका कोई मेंबर हूं। इसका मतलब वो आपने नहीं पढ़ी, मैं वो नहीं कह रहा हूं। कैसे पढ़ूं? मैं कैसे पढ़ सकता हूँ मुनीर साहब? वो वहां पे उतना मुझे नहीं पता। चलिए ठीक है, अबू तुराब साहब कुछ पूछ रहे थे मुझे। बहुत दपान खाली ये चीज तुम करो पन मौकफ अत चीजस पे वाजिया, क्या अल्फाजन हुन चुनाव अगर बेहतर करहन कि फितनों निश बचो, शोश वसे न अवामस ब्रोट कन कहें, वकूलू कौलन सदीदा। बिल्कुल मैंने आपकी बात बिल्कुल यहाँ पे रखी, और मैंने उसके बारे में इन एडिशन ये बोला कि अल्लाह ताला ने जब मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के पास भेजा, फरमाया कि अपनी जुबान को नरम लहजे में रखना। ये एक पैगंबर को हुक्म दिया जा रहा है, एक ऐसे बंदे के पास जाओ जिसने खुदाई का दावा किया है। गुनाहगार उम्मती, वन उम्मत के वसी तर मफाद में अगर वो माफी भी मांग ले तो उससे कोई हर्जा नहीं है, उससे उनके उनका वकार और बढ़ जाएगा ना कि घटेगा। पहली बात, पहले मैं बात करना चाहता हूं मुनीर साहब, आपसे पहले क्योंकि अबू तुराब साहब ने एक बात, शाकिर साहब आप उसके बाद बोलिएगा, आप उसके बाद बोलिएगा शाकिर साहब। एक मिनट, मुझे इन एडिशन टू अबू तुराब साहब ने कहा अगर सिकंदर सलफी उम्मत के वसी तर मफाद के लिए माफी मांगेंगे तो ये ठीक है। अबू तुराब साहब, मैं बोल रहा हूं जो मुफ्ती आजम नासरुल इस्लाम साहब के साथ इनकी बात हुई है, सिकंदर सलफी साहब की, उन्होंने बोला है उम्मत का शीराजा मैं बिखरने नहीं दूंगा, मैं उम्मत का शीराजा बिखारना नहीं चाहता। अगर मुझसे ऐसा हुआ है मैं माफी चाहता हूं, लेकिन उसके जवाब में मुफ्ती आजम जम्मू कश्मीर नासरुल इस्लाम साहब ने उन्हें कहा है कि जो उन्होंने अपने पेज पे रिकॉर्डिंग भी दी, मुफ्ती आजम जम्मू कश्मीर ने बोला, मैंने उनको कहा है सिकंदर सलाफी को माफिया ऐसे नहीं दी जाती, आप तहरीरन लिख के लाए और हाजिर हो जाए शरीयत कोर्ट में आज के। दूसरी बात, उन्होंने सिकंदर साहब ने माफी मांगी है। एक मिनट सोहेल साहब, सिकंदर साहब ने, ये तो मुफ्ती साहब के पास एक माफी है, दूसरा रजू उन्होंने अकॉर्डिंग टू मीरवाइज नॉर्थ कश्मीर उन्हें भी कॉल किया है, आपने भी देखा होगा। मीरवाइज नॉर्थ कश्मीर को कहा है कि मैं कौम से माफी चाहता हूं, कौम को आप मेरे बदले माफी मांगे। ये तो उन्होंने माफी मांगी। मैं बोल रहा हूँ ये डिस्कशन अभी तक क्लोज क्यों हुआ। और एक अहम बात, इसके बाद भी सिकंदर सलफी साहब ने माफी मांगी है, ये मतलब जिनसे मांगी है वो आगे आ रहे हैं। इसके बाद भी मैं ये कह रहा हूँ, सिकंदर सलफी साहब आगे आए, मैं आगे आता हूँ, उलमाए किराम सामने होंगे, मुफ्तियान निजाम सामने होंगे। अगर सिकंदर सलफी साहब की गलती
वहां पे साबित हुई वो एक बार फिर माफी मांगे। अगर सिकंदर सलाफी साहब की गुस्ताखी साबित नहीं हुई, अगर ये साबित हुआ कि शाकिर ने ये मसला गैर जरूरी उछाला है, जैसा कि बहुत सारे लोग बोलते हैं विवज के लिए, मैं उन्हें बोलना चाहता हूं शाकिर न कभी अल्हम्दुलिल्लाह विवज का भूखा था, न है और न रहेगा। इज्जत देने वाली जात अल्लाह की है, इज्जत उतारने वाली जात अल्लाह की है। और ये भी मैं वसूख के साथ अभी कह रहा हूं, उसके रुजू करने के बाद भी, सिकंदर साहब के रुजू करने के बाद भी, अगर इसके बाद भी ये साबित हुआ कि उसकी गलती नहीं है, मैं माफी मांगने के लिए तैयार हूं। माशाअल्लाह, ओके। बेहतरीन मैं बेहतरीन। आखिरी सवाल एडवोकेट मुनीर नजार साहब से पूछना चाहूंगा। मुनीर साहब, बस आखिरी सवाल आपसे रहेगा क्योंकि अब बहुत वक्त हो गया, कंक्लूजन चाहता हूं। अच्छा, कानूनी पहलू से इसको अगर देखने की कोशिश करें, चूंकि मुनीर साहब, मैं बड़ा दिल दुखी हो जाता है, मैं देखता हूं कि मुझे लगता है अगर पाकिस्तान में इस तरह से या ना किसी पे गुस्ताखे रसूल सासम के मुताबिक कोई 295 इल्जाम लग जाए तो गुस्ताखे रसूल की एक सजा सरतन से 295 सी जुड़ा लगेगा। जी, इंजीनियर मुझे मोहम्मद लगता अली है कि मिर्जा उसका पे सर पहले तन भी से जुड़ा लगी है। हो गया होता। एग्जैक्टली। तो अब मुनीर साहब, इस मामले में क्या होगा अगर ये माफी नहीं मांगते हैं या कौम के सामने, या जैसे इन्होंने कहा कि तहरीरन माफी मांगी, इसके मुताबिक कानून क्या कहता है यहाँ पे जम्मू कश्मीर में? इस तरह से अगर किसी देखिए मजहबी मामले में देखिए कोई देखिए गुस्ताखी हो, कुछ हो, या देखिए माफी, इल्जाम लगे, आप कानूनी पहलू बयान कीजिए काइंडली, कंक्लूड हाँ हाँ करते हैं हाँ, इसी पे। मैं कानूनी पहलू ही बयान करूंगा। ओके सबसे ओके पहले मैं ये कहूंगा, माफी तब होती है जब गलती होती है। जब ओके। गलती नहीं होती है तब माफी नहीं होती है। अगर हाँ, गलती ना होने के बावजूद भी माफी मंगवाई जाए, वो दूसरे तबके की ज्यादती मानी जाती है। नादानी है, अब मैं कानून की नादानी। ओर जाता हूँ। एक मिनट। अब मैं कानून की बताइए। अब मैं कानून की ओर जा रहा हूँ। सेक्शन 196 ऑफ बीएनएस, सेक्शन 196 जो बीएनएस का है, वो कहता है कि दो ग्रुप्स के बीच में, दो मजहब मानने वालों के बीच में, या दो कुंभों के बीच में, या दो कम्युनिटीज के बीच में, दो फिरकों के या बीच दो, में, हाँ, या दो कहते हैं कि यम ज लैंग्वेजेस वनान आसन तिमन दोन दरमियान, या रेजिडेंस किस बुनियादस पे, यानी बह छुस शहरुक तो छु गामुक, अथ बुनियादस पे, या बह छुस जामुत दुबई जीसीसी मज तो छु जामुत ये गामस मज, यमन चीजन पे अथ मज आमुत मजहबुक तह जिक्र सार खुद गोड़ मजहब, युस यमन दोन दरमियान कह तह सु काम करे, चाहे स्पोकन, रिटन, पब्लिकेशन ऑन सोशल मीडिया, या सर्कुलेशन ऑन व्हाट्सएप, या कुन ते इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, उस बंदे के लिए 3 साल की सजा है और जुर्माना भी, और ये बराबर लगना चाहिए उस बंदे के ऊपर जिसको बाज़ाब्ता कोर्ट डिक्लेयर करे कि हाँ इसने ये गलती की है। जी, ओके ओके, थैंक यू एडवोकेट मुनीर नजार साहब एंड अबू तुराब साहब, शाकिर, शबीर भट्ट साहब। शाकिर साहब, चलिए, लेट अस होप फॉर द बेस्ट, इंशाल्लाह अच्छा हो, कौमी सतह पे इत्तेहाद इत्तेफाक बना रहे। तो आप सभी मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का मैं एक बार फिर से तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने अपना वक्त दिया। बहुत शॉर्ट नोट्स पे आप हमारे प्रोग्राम में आए, तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। सुहेल साहब, आपका भी अबू तुराब साहब का भी, मुनीर नजार साहब का भी, क्योंकि मेरे दोनों बड़े भाई हैं, आप भी मेरे बड़े भाई है, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आखिर पे मैं और यही बोलूंगा और यही बात दोहराऊंगा, अगर मैंने दोबारा मैं कहूंगा, इसके बाद भी माफिया मांगने के बाद भी, क्योंकि बहुत लोग बोल रहे हैं कि शाकिर ऐसा है, शाकिर वैसा है, लेकिन फैसला वक्त करता है, फैसला वक्त को करने दो। ये जो एक वक्त आया था, उस वक्त शख्स एक से बोला गया था कि कशीर पर चसिर कत्या उन 40 लाख, उसके अपोजिट वाले को बोला था चसिर कत्या उन 40 लाख। उसके बाद जब कुल आबादी देखी गई, उस कौम की आबादी 40 लाख। पॉलिटिक्स बेशक पत वोनुक तमिस ये कत गई,
वोन से यम यमिस इन चीजों में हमें नहीं पढ़ना चाहिए। दोबारा मैं यही कहूंगा, मेरा रोज़े अव्वल से यही मौकफ है, चाहे कोई हिंदू हो अपना मजहब मुबारक, चाहे कोई सिख है अपना मजहब मुबारक, चाहे कोई क्रिश्चियन है अपना मजहब मुबारक, चाहे कोई मुसलमान है अल्हम्दुलिल्लाह हमें अपना मजहब मुबारक। ये बड़ी बदकिस्मती है इस वक्त मुसलमानों के नाम पे एक तरफ से देवबंदी हजरात है, दूसरी तरफ से कंक्लूड कीजिए शाकिर साहब, तीसरी तरफ से बरेलवी साहिबान। हम एक है, हमें एक रस्सी को थामना चाहिए वक्त चुस्सू, क्योंकि जो मैं देखता हूँ शायद ही वो मुनीर साहब भी किसी हद तक देख रहे होंगे, क्योंकि अदालतों में होते हैं बेशक मुसलमानन हिंद बच्चे तो बच्ची मुर्तद गसान। बेशक सड़कों पे पब्लिक पार्क्स में कौन सी हरकतें हो रही है मैं उसका चश्मदीद गवाह हूँ। उलमाए किराम से, मुफ्तियान निज़ाम से, तमाम तर मकातिब फिक्र से, हनफी, देवबंदी, बरेलवी, अहलुल हदीस, दिफाई अहलुल हदीस, बज़्म तौहीद, इन सब से मेरी दर्दमंदाना गुजारिश है यम इख्तिलाफी मसाइल यम करो अस पत तय हयात छा ममात छा अके आ वारकार में माहिर रमज़ान मुबारक वह वुचतो तुम जम कुस आसि 8 छा कि 28 छा। शाकिर साहब कंक्लूड कीजिए, हमारा टाइम हो गया। ये है कि इन सब चीजों से दूर रहे। इस वक्त जरूरत यह है कि एक रस्सी को थामने की जरूरत है। मुसलमानन हिंद यम वत लागन क्या वनकस वत वारिया डलमत। आखिरस पे वन बे अगर मैं वन दपनस मज दौरान गलती गमज कह तथ गई जनाब गुल गंडित माफी। थैंक यू शाकिर साहब, एडवोकेट मुनीर साहब। एंडिंग एंड नोट वन बह बह कर अबू तराब ब्रदर सज कथ यतन बे रिपीट, अल फितन तो अशद मिनल कत्ल, फितन कत्ल खत वारिया ज्यादा संगीन मसला आसान। अल्लाह ताला दी तौफीक, पानवीन माय मोहब्बत। थैंक यू। तो चलिए नाज़रीन, ये हमारे साथ आज के खुसूसी मेहमान शुरकाई हमारे प्रोग्राम में जो शरीक थे, तो थैंक यू वेरी मच हमें देखने के लिए। तो सिर्फ हमारा मकसद ये है कि ये जो कन्फ्यूजन बना हुआ था, एक कॉन्फ्लिक्ट जैसा बन गया था, बड़ा इख्तलाफ सोशल मीडिया पे, इसको दूर करने के लिए मैंने इन सभी मेहमानों को एक जगह बुलाया। इसमें एडवोकेट मुनीर नजार साहब और शाकिर शबीर साहब ने इस सिकंदर सल्फी साहब की वीडियो पे पहला रिएक्शन दिया था, जो बहुत ज़्यादा वायरल भी हुआ, और मैंने कोशिश की इनको एक जगह, एक प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए ताकि बात वाज़ेह हो सके। तो अपनी दुआओं में याद रखिए, इस प्रोग्राम को मैक्सिमम शेयर कीजिए, अपनी आरा से हमें नवाजते रहें। आपकी मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।